अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यहूदियों के हाल पर हैरानी और इनकी गुमराहियों का ज़िक्र करने के बाद अल्लाह ताला इन पर शदीद तनकीद फरमाते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया जा रहा है, सवाल किया जा रहा है, क्या तुमने इन लोगों को नहीं देखा जिनको किताब दी गई? यहूदी जो हर वक्त अपनी पाकी के किस्से बयान करते थे और इन्हें इस बात पर फ़ख्र था कि वो अल्लाह के महबूब बंदे हैं, लेकिन इसके बावजूद वो बातिल और शिर्क को मानते थे, काहनों की ताबेदारी करते थे। यहाँ जिब्त का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है जिसके मानी बेहकीकत, बेअसल और बेफ़ायदा चीज़ के हैं। इस्लाम की ज़ुबान में जादू, ज्योतिष, फाल निकलवाना, टोने टोटके, शगुन, मुहूर्त और तमाम दूसरी वहमी और ख़याली बातों को जिब्त से ताबीर किया गया है। हदीस में आया है, यानी जानवरों की आवाज़ों से फ़ाल लेना, जानवरों के कदमों से शगुन निकालना और फ़ाल गिरी के दूसरे तरीके, ये सब जिब्त के कबील से हैं। जैसे काली बिल्ली आगे से गुज़र गई है तो ज़रूर कोई बुरा ही होगा, वाह तो बदशगुनी हो गई है, तो इससे वापस आ जाते हैं। बिल्ली या कुत्ते की आवाज़ें, ख़ुसूसन बिल्ली की आवाज़ों से कि बिल्ली रो रही है, ज़रूर कोई मुसीबत आएगी या किसी की मौत होगी, ये सब वहम है। और अब यहाँ तागूत से मुराद हर वो शख्स जो अपनी हद से आगे बढ़ जाए, इसके बारे में हम सूरह बकरा में पहले भी तफसील से पढ़ चुके हैं। एक तागूत तो शैतान है और दूसरा तागूत आदमी का अपना नफ्स है कि वो तागूत पर ईमान लाते हैं और तागूत पर ईमान लाने वाले मुशरिक हैं या काफिर हैं। ऐसे लोगों पर अल्लाह ताज्जुब का इजहार फरमाते हैं कि इनको इससे पहले किताब दी गई थी, लेकिन उन्होंने इस किताब की तालीमात पर अमल नहीं किया, बल्कि ये तो इन मुसलमानों के ख़िलाफ़ सफ़ आरा हो गए हैं, इनके ख़िलाफ़ मुत्तहिद हो गए हैं, महाज बना लिया था जिनको अल्लाह ने किताब दी है। ये बात हैरान करने वाली थी कि यहूदी ये कहें कि मुशरिकीन का दीन दीन मोहम्मद और आपके साथियों के दीन से बेहतर है, और मुशरिकीन इन लोगों से ज़्यादा हदायत याफ्ता हैं, ज़्यादा सही रास्ते पर हैं, जो अल्लाह की किताब पर और इसके रसूल पर ईमान लाते हैं। लेकिन यहूदियों की तरफ से ये कोई अनोखी बात नहीं है। हक़ व बातिल के दरमियान उन्होंने हमेशा बातिल को तरजीह दिया। इब्ने इसहाक ने मोहम्मद इब्ने अबी मोहम्मद अकरमा और सईद इब्ने जुबैर हज़रत इब्ने अब्बास से रवायत नकल की है कि कुरैश, गतफ़ान और बनी क़ुरैज़ा के जिन लोगों ने जंग अहज़ाब में तमाम पार्टियों को जमा किया था, इनमें सलाम इब्न अल हकीक, अबू राफ़िया, रबी इब्न अल हकीक, अबू आमिर, वहू इब्न आमिर और होज़ा इब्न कैस थे। जब ये लोग कुरैश के पास आए तो उन्होंने कहा, ये लोग यहूदियों के अहबार और उलमा हैं और ये लोग पहली किताब के माहरीन उलमा हैं। आप लोग इनसे जो पूछना चाहें पूछ लें कि तुम्हारा दीन अच्छा है या मोहम्मद का दीन अच्छा है। कुरैश ने इनसे यही पूछा तो उन्होंने जवाब दिया, तुम्हारा दीन मोहम्मद के दीन से बेहतर है, और जो लोग मोहम्मद के ताबे हो गए हैं तुम इनसे ज़्यादा हदायत पर हो। इस पर अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई कि अहले बातिल और अहले हक़ में से इन्हें हमेशा अहले बातिल ही अच्छे लगते हैं। इनकी एक ही फितरत, एक ही मंसूबा और एक ही मकसद है। यही वजह है कि इन लोगों को अल्लाह की जानिब से लानत होती है, इनके मरदूद और मलून होने का ऐलान किया जाता है और ये फ़ैसला कर दिया जाता है कि इनके लिए कोई नुसरत नहीं होगी और ना ही इनका कोई मददगार होगा। अब इस बात पर इनको कहा जा रहा है कि इन्हें तो इस बात पर भी गुस्सा है कि अल्लाह ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों पर यह एहसान क्यों फरमाया कि इनको दीन, नुसरत और फ़तह से हमकिनार किया, और फिर अल्लाह ने इन पर फजल व करम की जो बारिश की, इस पर भी वो जल भुन गए। हालांकि मुसलमानों को जो चीज़ या भलाई दी गई है वो खैर या भलाई इनसे छीन कर तो नहीं दी गई थी। इससे यही मालूम होता है कि ये लोग कितने सख्त मिजाज और लालची थे। वो बर्दाश्त ही नहीं कर सकते थे कि इनके अलावा भी किसी को कुछ मिले। हालांकि अल्लाह ने इन पर भी रहमत की थी, इनके अबा व अजदाद पर भी एहसान किया था, इनको फ़याज़ी और रवादारी से मना नहीं किया था और ना ही इनको ये बुग़्ज़ और हसद सिखाया था।
اور یہ کتنی حیرانی کی بات ہے کہ یہ لوگ یہ برداشت ہی نہیں کر سکتے کہ اللہ اپنے خزانوں میں سے کسی اور پر بھی فضل و کرم کرے۔ کیا یہ لوگ اللہ کے ساتھ اس کے خزانوں میں شریک ہیں؟ کیا یہ لوگ اللہ کے اقتدار میں اس کے شریک ہیں؟ کیا خدا کی حکومت کا کوئی حصہ ان کے قبضے میں ہے کہ یہ فیصلہ کرنے چلے ہیں کہ کون ہدایت پر ہے اور کون نہیں ہے؟ اگر ایسا ہوتا تو ان میں سے تو کسی کو ایک پھوٹی کوڑی بھی نہ ملتی۔ یہاں نکیر کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ نکیر سے مراد وہ جھلی ہے جو گٹھلی کی پشت پر ہوتی ہے، اور یہودیوں کی کنجوسی اور ان کا بخل انہیں اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ کسی کو گٹھلی کا چھلکا بھی دیں۔ شاید انہیں رسول خدا سے اس بات پر حسد ہے کہ اللہ نے ان کو اپنے فضل سے نوازا۔ یہ لوگ اس بات پر کیوں حسد کرتے ہیں کہ اللہ کسی قوم کو نبوت اور زمین پر اقتدار عطا فرمائے، حالانکہ ان پر تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے ہی یہ فضل و کرم ہوتا رہا ہے، جن کو اللہ نے کتاب اور حکمت نبوت عطا کی، اور ان کی آل اولاد میں نبوت جاری رہی تھی، اور ان کو حکومت اور اقتدار اعلیٰ بھی دیا گیا تھا، لیکن انہوں نے اس فضل و کرم کی کوئی قدر نہیں کی، نہ اس نعمت کو سنبھالا اور نہ ہی اللہ سے کیے گئے عہد کا کوئی پاس رکھا۔ اور ان لوگوں میں سے تو کتنے ہی لوگ سرے سے مسلمان ہی نہیں ہیں۔ بنی اسرائیل کی حاسدانہ باتوں کا جواب دیا جا رہا ہے کہ تم آخر جلتے کس بات پہ ہو؟ تم بھی ابراہیم کی اولاد ہو، اور بنی اسماعیل بھی ابراہیمی کی اولاد ہیں، اور بنی اسماعیل کی خوش نصیبی ہے کہ وہ ایمان لے آئے، اور تم اپنی نالائکی کی وجہ سے اس سے منہ موڑ گئے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کو جہنم کی آگ کی دھمکی دی گئی ہے کہ ان کے لیے جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ ہی کافی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ آل ابراہیم میں سے بعض لوگ مومن ہوئے اور دوسروں نے لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکا، تو اس کے لیے بھی ضروری ہو گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا انجام بھی بتا دیں جو ایمان لائے، اور ان کا بھی جو ایمان کی راہ سے روکتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں نہایت ہی شدید اور خوفناک منظر قیامت کی صورت میں اس کا ذکر کرتے ہیں۔ یہ یقیناً ایک خوفناک منظر ہے۔ کہا جاتا ہے جب ان کی کھال گل جائے گی تو اس کی جگہ دوسری کھال پیدا کر دیں گے۔ یہاں کھال سکین کے نیچے کا ذکر نہیں کیا گیا۔ تکلیف کا زیادہ احساس سکین پر ہی ہوتا ہے، اور دنیا میں ہم سکین کا ہی زیادہ خیال کرتے ہیں۔ اور یہ منظر، صرف یہ ایک جملہ اس ایک فکرے کے ذریعے کتنا خوفناک اور ہولناک منظر آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے۔ صرف ایک جملہ جس سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، یعنی اس بھڑکتی ہوئی دوزخ کی آگ میں جب انہیں ڈالا جائے گا تو وہ جل کر راکھ ہو کر ختم نہیں ہو جائیں گے، مٹ نہیں جائیں گے، بلکہ جب ان کی کھال جل جائے گی تو دوبارہ نئی کھال اللہ تعالیٰ پیدا کر دیں گے۔ وہ نئی کھال جل جائے گی تو دوبارہ اس کی جگہ نئی کھال آ جائے گی۔ ایسا بار بار ہوتا رہے گا، اور وہ اس تکلیف، اس اذیت، اس عذاب سے بار بار گزریں گے۔ استغفر اللہ تعالیٰ ہر سزا دینے پر قادر ہے۔ اللہ بڑی قدرت رکھتا ہے اور اپنے فیصلوں کو عمل میں لانے کی حکمت بھی بڑی اچھی طرح جانتا ہے۔ کافروں کے لیے اس بھڑکتی ہوئی خوفناک جہنم کے مقابلے میں، ان جلتی ہوئی کھالوں، بھنی جانے والی کھالوں کے مقابلے میں کہ جب وہ گل جائیں تو بدل دی جائیں، یعنی دوبارہ نئی کھال آ جائے گی اور وہ پھر دوبارہ سے جلنے لگیں، اور یہ عمل بار بار ہوتا رہے گا، اس خوفناک اور دل دہلا دینے والے منظر کے مقابلے میں مومنوں کا انعام و اکرام کیا ہے؟ ہمارے سامنے جو منظر اب ہم دیکھ رہے ہیں، یہ منظر نہایت ہی پرسکون، ہمیشہ رہنے والی اور اطمینان بخش جنت کے وسیع باغوں کا ہے، جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ ان باغات میں ان کو پاکیزہ بیویاں ملیں گی، اور ان باغات کی گھنی اور خوشگوار چھاؤں میں وہ رہیں گے، اور ان باغوں کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ کیسا خوش کن اور دل فریب منظر ہے۔ ایک پہلے تھا جزا کا منظر، اور ایک اب یہ ہے جزا کا منظر۔ اللہ کی آیات جو نازل کی گئی ہیں، ان کے ساتھ جو رویہ رکھا گیا، اسی کی بنیاد پر یہ طے ہوگا کہ آخرت میں کیا معاملہ کیا جائے۔ جو اللہ کی راہ پر چلیں گے ان کے لیے جنتیں تیار ہیں،
آیات ان کے ساتھ کھڑی ہوں گی، آیات ان کے لیے سفارش کریں گی، اور جو اللہ کی آیات کو پس پشت ڈالیں گے، ان پر عمل نہیں کریں گے، تو قیامت کے دن ان پر فرد جرم لگائی جائے گی اور قرآن کھڑا ہو جائے گا۔ اور یہ قرآن پاک میں ہی بتایا گیا ہے کہ قرآن کھڑا ہو جائے گا کہ انہوں نے میری آیات کو پس پشت ڈال دیا تھا۔ یہ سب میرے اور آپ کے لیے بھی کہا گیا ہے، یہ ہمارے بھی سوچنے اور عمل کرنے کے لیے ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر چھوڑا ہے کہ ہم ان دونوں میں سے کس کو اپنے لیے پسند کرتے ہیں، کس راستے کو چنتے ہیں۔ تو ہمیں اپنے لیے جنت کا راستہ چننا ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھنے اور اس پر غور کرنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین، فی امان اللہ۔